الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. سوال یہ ہے کہ عورت یہ شرط لگائے اپنے خاوند سے شادی سے پہلے کہ میں اپنے گھر میں رہوں گی یا اپنے شہر میں رہوں گی، اس شہر سے میں دوسرے شہر میں نہیں جاؤں گی، کیا یہ شرط اس کی درست ہے؟ کیا اس پر قائم رہنا آدمی کے لیے ضروری ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جو عورت شرط لگاتی ہے کہ میں شادی کے بعد اسی شہر میں جاؤں گی، کئی عورتیں یہ شرط لگا لیتی کہ میں خاوند کے ساتھ پردیس نہیں جاؤں گی، تو اس کے بارے میں شرعی حکم کیا ہے؟ تو بہرحال بیوی یا اس کے ولی کا مرد پر اپنی بیوی کو اس کے میکے اور شہر سے باہر نہ لے جانے کی شرط لگانا صحیح اور لازم شرط ہے جس پر عمل کرنا متعین اور ضروری ہے، جیسا کہ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوع روایت ہے کہ ان حق شرط، کہ جو یقیناً افاء شرط کے لحاظ سے وہ شرط وفا کے زیادہ حقدار ہے جس کے ذریعے تم نے شرمگاہوں کو حلال کیا ہے. اور اس کے بعد اسرم نے روایت کیا ہے کہ ایک شخص نے ایک عورت سے میکے میں رہنے کی شرط پر شادی کی، پھر اس کو وہاں سے منتقل کرنا چاہا. پہلے یہ شادی کی کہ تم اپنے ماں باپ کے پاس رہ سکتی ہو، لیکن تھوڑی دیر کے بعد اپنے بیان سے بدل گیا اور اس کو دوسرے مقام پر منتقل کرنا چاہا. تو میاں بیوی اور لڑکی کے گھر والے فیصلے کے لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، تو انہوں نے فرمایا لہا شروط، یا انہوں نے کہا کہ انہوں نے فرمایا لہا شرطہا، عورت کے لیے اس کی شرط ہے، البتہ اگر بیوی خود سے شوہر کے ساتھ منتقل ہونے پر راضی ہو تو اسے اس بات کا حق حاصل ہے، کیونکہ جب وہ خود ہی اپنی شرط کو ساقط کر دے تو ساقط ہو جائے گی. یہ ہے شرط کہ عورت اگر شرط لگائے شادی کے ٹائم، شادی کے وقت، کہ میں اپنے والدین کے ساتھ رہوں گی، یا شرط لگائے کہ میں کوئی بھی حالات ہوئے اس شہر سے باہر نہیں جاؤں گی. کئی عورتوں کو فطرتاً کسی شہر، کسی بستی، کسی گاؤں سے، ٹاؤن سے محبت ہوتی ہے، وہ کہتی میں ادھر سے نہیں جاؤں. جب آدمی نے اس شرط کو نکاح کے ٹائم تسلیم کر لیا تو اس کو عورت کی اجازت کے بغیر توڑ نہیں سکتا، اسی شرط پر رہنا پڑے گا. ہو سکتا ہے کہ عورت خود شرط کو توڑ دے، جس نے شرط لگائی وہ شرط کو توڑ سکتا ہے، خاوند نہیں. تو جس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس کے پاس شرط ہے، اس نے شرط لگائی تھی نکاح کے ٹائم، تو اس کو اس کے گھر سے دوسری جگہ منتقل کرنا، اس شہر سے دوسرے شہر میں منتقل کرنا، اس ملک سے دوسرے ملک میں منتقل کرنا جس کی شرط لگائی تھی، یہ خاوند کے لیے شرحاً جائز نہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.